آیا مونے والا آیا کی ایم ہیوی گو ان اس کا پہلا بال خلا بٹ آیا پر کراس کیا بال کرائی پہلا بال گراؤنڈ شاٹ کھیلے فیلڈر ہے موجود ایک رنز کا ہو پائے گا اضافہ کہنا ان سے بلال مل بھائی کس طرح اس کا کرے مرزا منصور بھائی کھیلے یہاں پر زبردست شاٹ 6 رنز کے لیے تیمور مرزا ساتھ جناب تیاری سنا بہت تیار خان سے اوپن پلیئر کی حیثیت کرتے ہوئے موسم کی ٹیم میں بالر ہے رن کے کراس کیا بال کرائی کیلے کا وقت جانا فیلڈر موجود ملے گا سر کیا ڈراپ کیا اچھے کر رہے ہیں یہاں پر بھائی فائنل کتنے اوور کا ہے فائنل کنفرم کرتے ہیں کتنے اوور کا بالر ہے پر کراس کیا بال کرائی زبردست شاٹ نے 20 رنز اب سے یہ واسط کر رہے ملک آن نو باس بھائی انس کا دوسرا فائدہ آف سٹیپ رہا ہے اور پھر ایران اپ کے ساتھ پیر کو کراس کیا بال کرائی فائنل میچ ہے فائنل ٹاکرا ہے جناب آواز کلیئر ہوئی ہے یا نہیں ہوئی یار بال رہے پر کراس کیا بال کرائی شاٹ 6 رن کے لیے کھیلتے ہوئے آئے رن اپ کے ساتھ پر کراس کیا بال کرائی زبردست شاٹ تیمور مرزا کھیلے ہیں 6 رن کے لیے مرزا تیمور یو بیوٹی گجر خان سے خیام بٹ آئے پر کراس کیا بال کرائی تیمور مرزا اونچا کھیلے فیلڈر موجود ہے یہاں پر ملک فیصل ایک دفعہ اللہ خیر کرے زبردست کیچ افاق اڈالا کا زبردست کیچ افاق اڈالا وکٹ لینے میں کامیاب افاق اڈالا وکٹ لینے میں کامیاب افاق اڈالا بالر کے پاس ایران افساد پیر کراس کیا بال کرائی اچھا بال بورڈ کر دیا یہاں پر جناب مونے کا سن ابے اپنا ورسن میں سن کرو اوکے کا بالر پر کراس کیا اونچا شاٹ کھیلے زبردست شاٹ بلال بریک 6 رنز کے لیے ظہیر کالیان خود ہی سٹرائک لینا چاہتے ہیں جناب کریں گے میں فیصلہ نہیں کر پاؤں گا کیونکہ فیصلہ نہ کریں گے کیسی خود بالر رن کے ساتھ پر کراس کیا بال کرائی اچھا بال ملک ظفری بوچال کا زبردست بال شاٹ کھیلنے میں ناکام رہے ٹارگٹ کنفرم کرتے ہیں جناب ٹارگٹ کتنا ہے سیم ٹو رنز کا ٹارگٹ جناب بال کے بعد پھر بالنگ گیٹ پر موجود آئی رن اپ کے ساتھ استاد ظہیر کالیا آئی رن اپ کے ساتھ امپائر کو کراس کیا بال کرائی اچھا بال زبردست بال یہاں پر وکٹ لینے میں کامیاب ملک ظفری بچار خود ہی باہر چلے گئے ہیں کافی بہتر ہوں یا آنکھ پر لے تو لے تھے بال دلتی مار دکھنا ہوگا جی کسی کو کر کے دینا ہوگا مل شوٹ آلو کو مونے اللہ کیا لگا ہے خورم چکوال نے بال رن پر کراس کیا زبردست شوٹ خرم چکوال سلام بھائی وعلیکم السلام عفان بھائی وعلیکم السلام اس وقت اونچا کھیلے آؤٹ ہو سکتے ہیں یہاں پر اس دفعہ وکٹ لینے میں کامیاب تیاری اسلام آباد نے آؤٹ کر دیا ہے خرم چکوال کو نے بچھال سٹار بولر ہے ساتھ ہے پھر کراس کیا بول گئی سب دے شوٹ 6 رنز کے لیے کیا تو پاگل ہے یار اس بال کو بس شاٹ لگے گا اچھا شاٹ کھیلے ہیں سگیر پٹھان 6 نمبر 1 کے لیے سگیر اپنا آخری اور ان کا تیسرا اوور کرانے استاد ظہیر کا لیا آئے دفعہ پھر امبر کراس کیا بال کرائی اونچا کھیلے زبردست شاٹ سگیر پٹھان بولر ہے کے ساتھ آئے پھر کراس کیا بال کرائی فراز اقبال کھیلے زبردست شاٹ 4 رنز کے لیے بولر بالنگ اینڈ پر موجود آئے رن اپ کے ساتھ پر کراس کیا بال کرائی اونچا شاٹ دیکھنا پڑے گا ہاں پر فیلڈر موجود کیچ آؤٹ ٹی ایم یا کیسے ٹارگٹ ہے یہاں پر پتھر رنز کا 11 بالیں 22 رنز بلال ویکٹ کے پر آئے پر کراس کیا بال آؤٹ کی زبردست شاٹ 6 رنز کے لیے اب سکور رہتا ہے 21 رنز رہتے ہیں 10 بالز پر بلال نے رائے ایک دفعہ پھر بالنگ ایڈ پر موجود سامنا کریں گے جناب سگیر پٹھان بالر رائے پر کراس کیا اچھا بال اور اس دفعہ وکٹ لینے میں کامیاب رائے پر کراس کیا بال کرائی تجربہ لیکس ایڈ کی جانب فیلڈر ہے موجود 6 رنز کر گئے
कमाल आई रन अप के साथ अपर क्रॉस किया बॉल कराई अफाक खेले हैं जनाब ग्राउंड शॉट दो रन का होगा इजाफा है 11 बाउंड पे 11 आखिरी लम्हात हैं वीडियो को शेयर करेंगे जनाब अफाक का डाला छोटा मोने आला किंग ऑफ एशिया के छोटे भाई हैं जनाब अफाक सेम टू सेम स्टाइल कॉपी कर रहे हैं ये इधर खुर्रम चकवाल का जबरदस्त शॉट 6 रन के लिए फकी यू ब्यूटी जा रही है बॉल राय रन के साथ पैर क्रॉस किया बॉल कराई ऊंचा खेले फील्डर है मौजूद उसामा आउट हो सकते हैं यहां पर कैच ड्रॉप जनाब तीन बॉलें तीन रन बॉलर रन सताए पर क्रॉस किया बॉल कराई अच्छा बॉल ग्राउंड शॉट खेले तैयारी बॉल रहता अजीब है उधर बॉल रहे पर क्रॉस किया बॉल कराई खेले मैच विन कर लिया चैंपियन मोहसिन चिमालवन चैंपियन मोहसिन चिमालवन खुर्रम चकवाल इज द चैंपियन एवरीबॉडी नो खुर्रम इज द चैंपियन फकीर इज द चैंपियन जफर इज द चैंपियन फराज इज द चैंपियन सगीर इज द चैंपियन खुर्रम चकवाल ने फाइनल विन कर लिया जनाब